الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات الکتاب وقرآن مبین ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہ تبار تعالیٰ کی بابرکت نام سے آج ہم قرآن حکیم کی 15ویں سورت سورہ الحجر کے متعلق آغاز کر رہے ہیں۔ اس سورت کا موضوع بھی وہی انذار و بشارت ہے جو اس تیسرے باب کی سورتوں میں چلا آ رہا ہے، جس کا کہ آغاز سورہ یونس سے ہوا تھا۔ یہی دو مضمون یعنی انذار اور بشارت اس سورت میں بھی بیان ہوئے ہیں، یعنی تنبیہ ان لوگوں کو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا انکار کر رہے تھے اور آپ کا مذاق اڑاتے اور آپ کے کام میں طرح طرح کی مزاحمتیں کرتے تھے، اور پھر اسی کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی گئی ہے کہ مطمئن رہیے، یہ قرآن بجائے خود ایک واضح حجت ہے، یہ نہیں مانتے تو انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیں، اور وہ وقت اب جلد آنے والا ہے جب یہ آرزوئیں کریں گے کہ اے کاش ہم نے یہ رویہ اختیار نہ کیا ہوتا اور ہم مسلمان ہوتے، سر تسلیم خم کر لیتے، آپ کی بات کو مان لیتے۔ لیکن ساتھ ساتھ اس صورت میں تفہیم اور نصیحت کو بھی بیان کیا گیا، یعنی قرآن حکیم میں کہیں پر بھی اللہ تعالیٰ مجرد تنبیہ یا خالص زجر و توبیخ یا ڈانٹ سے کام نہیں لیا کرتے، بلکہ سخت سے سخت دھمکیوں اور ملامتوں کے درمیان میں بھی اللہ تعالیٰ سمجھانے اور نصیحت کرنے میں بھی کوئی کمی نہیں کرتے۔ چنانچہ اس صورت میں بھی ہم دیکھیں گے کہ ایک طرف توحید کے دلائل کی طرف مختصر اشارے کیے گئے ہیں، اور دوسری طرف قصہ آدم و ابلیس کو سنا کر اللہ تعالیٰ نے نصیحت فرمائی ہے کہ انسانوں کو درحقیقت اس دنیا میں کس نوعیت کی آزمائش میں ڈالا گیا ہے۔ آئیے کے متعلق آغاز کرتے ہیں۔ الف لام را، یہ سورہ الف لام را ہے، تلک آیات الکتاب و قرآن مبین، یہ کتاب الہی اور قرآن مبین کی آیتیں ہیں، واضح قرآن کی یہ آیتیں ہیں۔ ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، وہ دن بھی آئیں گے، دور نہیں ہے، جب یہ منکرین تمنا کریں گے کہ کاش ہم مسلمان ہوتے، ذرہم یاکلوا ویتمتعوا، انہیں چھوڑ دیجئے کہ یہ کھائیں پیئیں اور مزے کریں، ویلہہم العمل، اور ان کی تمنائیں ان کی آرزوئیں انہیں بھلاوے میں ڈالے رکھیں، فسوف یعلمون، پھر یہ انقریب جان دیں گے، وما اہلکنا قریۃ الا ولہا کتاب معلوم، اس وقت تو ہم ان کو واقعی نہیں پکڑ رہے عذاب میں، لیکن ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم نے جس بستی کے لوگوں کو بھی ہلاک کیا ہے اس کے لیے ایک مقررہ وقت رہا ہے ہماری کتاب میں، یعنی ایک ٹائم ٹیبل کے مطابق ہی ہم نے بستی کو ہلاک کیا ہے، ہمارا عذاب آیا ہے۔ ما تسبق من امت اجلہا وما یستاخرون، کوئی قوم نہ اپنے مقررہ وقت سے، اپنے ٹائم ٹیبل سے آگے بڑھتی ہے اور نہ پیچھے ہٹتی ہے۔ وقالوا یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر، تو لہٰذا انہیں بھی یہ مہلت اسی بنا پر دی گئی ہے کہ ابھی ان کا وقت نہیں آیا، لیکن ان کا معاملہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ اے وہ شخص جس کا خیال ہے کہ اس پر یہ ذکر اتارا گیا، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹونٹ کے انداز میں یہ کہا کرتے تھے، انک لمجنون، کہ یقیناً آپ مجنون ہیں، دیوانے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، لو ما تاتین بالملائکۃ ان کنت من الصادقین، اگر آپ سچے ہیں تو ہمارے پاس فرشتہ کیوں نہیں لے کر آتے، یعنی آپ کے ساتھ کوئی فرشتہ بھی نازل ہوتا تو ہم یہ سمجھتے کہ آپ واقعی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں، ما ننزل الملائکۃ الا بالحق، ہم فرشتوں کو تو صرف اسی وقت نازل کرتے ہیں جب فیصلے کا وقت ہوتا ہے، یعنی ہم فرشتوں کو تو صرف فیصلے کے ساتھ اتارتے ہیں، یعنی جب کسی قوم کا فیصلہ چکا دینے کا ارادہ کر لیا جاتا ہے تو اس وقت صرف فیصلہ چکا دیا جاتا ہے، انہیں پھر مہلت نہیں دی جاتی۔ وما کانوا اذم منذرین، اور جب وہ اتارے جائیں گے یا فرشتے، تو اس وقت پھر انہیں مہلت نہیں دی جائے گی۔ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ان کا معاملہ یہ ہے کہ یہ قرآن کا مذاق اڑا رہے ہیں، تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مطمئن رہیے کہ بے شک ہم ہی نے اس قرآن حکیم کو نازل کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ذکر خود ہم نے اتارا ہے اور ہم ہی ہیں اس کے نگہبان، ہم ہی ہیں اس کے
حفاظت کرنے والے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي شِيَعِ الْأَوَّلِينَ، اور ہم نے آپ سے پہلے بھی بہت سے گزرے ہوئے گروہوں میں اپنے رسول بھیجے تھے. وَمَا يَأْتِيهِم مِّن رَّسُولٍ إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، تو ان کے پاس جو بھی رسول آیا وہ اس کا مذاق ہی اڑاتے رہے ہیں. كَذَلِكَ نَسْلُكُهُ فِي قُلُوبِ الْمُجْرِمِينَ، ہم اپنی اس یاد دہانی کو اس طرح کے مجرموں کے دل میں اسی طرح تیر و نشتر بنا کر ہم اتارتے ہیں. لَا يُؤْمِنُونَ بِهِ وَقَدْ خَلَتْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ، تو یہ بھی اس پر ایمان لانے والے نہیں ہیں، ان کے اگلوں سے یہی طریقہ چلا آ رہا ہے. وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِنَ السَّمَاءِ فَظَلُّوا فِيهِ يَعْرُجُونَ، اگر ہم ان پر آسمان کا کوئی دروازہ کھول دیتے ہیں جس میں یہ چڑھنے لگتے، یعنی ایسا بھی ہم کوئی معجزہ ان کو دکھا دیں کہ آسمان کا دروازہ کھل جائے اور اس پر وہ چڑھنے لگ جائے، تو لَقَالُوا إِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا، تبھی بھی یہ یہی کہیں گے کہ یہ تو ہماری آنکھیں خیرہ کر دی گئی ہیں. بَلْ نَحْنُ قَوْمٌ مَسْحُورُونَ، بلکہ ہم سب لوگوں پر جادو کر دیا گیا ہے. وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا، تو ذرا یہ دیکھیں آسمان اور زمین کی نشانیوں کو، دیکھیں تو صحیح کم سے کم کہ ہم نے آسمان میں مضبوط قلعے بنائے ہیں، برج بنائے ہیں، یعنی اس سے مراد وہ آسمانی قلعے ہیں کہ جن میں اللہ تعالیٰ کے ملائکہ اور ان کی فوجیں ان کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے ہم وقت معمور رہتی ہیں، جن سے آگے کسی جن یا انسان کو بڑھنے کی اجازت نہیں. وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ، اور ان برجوں کو ہم نے دیکھنے والوں کے لیے بڑا مزین بھی کر دیا ہے، بڑی رونق کر دی ہے. وَحَفِظْنَاهَا مِن كُلِّ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ، اور ہر مردود شیطان کی دراندازی سے اس کو ہم نے محفوظ کر دیا ہے. إِلَّا مَنِ اسْتَرَقَ الصَّمْعَ، سوائے اس کے کہ کوئی چوری چھپے کان لگا کر سننے کی کچھ کوشش کرے، یعنی کچھ جنات کچھ شیاطین اسی طرح سے چوری چھپے کان لگا کر کچھ چیزیں سن لیتے ہیں اور اپنے کاہنوں کو جا کر بتاتے ہیں، جس سے پھر ان کی دکان چل رہی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ہم نے تو ویسے تو ان کو محفوظ کرنے کے لیے بہت انتظام کیا ہے، لیکن اپنی مشیت سے پھر ہم نے یہ کیا ہے کہ کچھ چوری چھپے کچھ چیزیں اچک لیتے ہیں اور اس سے کچھ کاہن لوگوں کی دکان چمکتی ہے اور وہ کچھ پیشن گوئیاں وغیرہ کر لیتے ہیں. فَأَتْبَاهُ شِهَابٌ مُبِينٌ، تو پھر اس پر ایک روشن شعلہ اس کا تعاقب کرتا ہے، اس پر مارا جاتا ہے، یعنی اسے وہی شعلے مراد ہیں جنہیں ہم اپنی اصطلاح میں شہاب ثاقب کہتے ہیں. یعنی مراد یہ ہے کہ تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معجزے مانگ رہے ہو، تو رات کو کبھی کھلے میدان میں کھڑے ہو کر آسمان پر ذرا نظر ڈالو، اس کی وسعتوں میں چمکتے ہوئے تارے اور ان سے ٹوٹتے ہوئے یہ شہاب ثاقب، کیا تمہارے سامنے اللہ کی عظمت اور اس کی جلال و جمال کا ایسا منظر پیش نہیں کر رہے ہیں کہ جس سے تم حیران اور شزدر ہو کر رہ جاتے ہو؟ یعنی ذرا اس پر غور و فکر کرو. وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ، ہم نے زمین کو پھیلا دیا اور پھر اس کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے اس میں پہاڑوں کے لنگر ڈال دیے، یعنی گویا یہ زمین میں جو پہاڑ ہیں یہ اصل میں زمین کے اس بیلنس کو برقرار رکھنے کے لیے ہیں. وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ شَيْءٍ مَّوْزُونَ، اور ہر قسم کی چیزیں ایک تناسب کے ساتھ ہم نے اس میں اگا دی ہیں زمین میں. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ، اور اس میں تمہاری معیشت کے اسباب بھی فراہم کر دیے ہیں. وَمَن لَّسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ، اور ان کی معیشت کے بھی سامان ہم نے مہیا کر دیے ہیں کہ جنہیں تم رزق دینے والے نہیں ہو، یعنی ان چیزوں کے لیے بھی زندگی کا سامان کیا ہے جن کے رزق کی کوئی ذمہ داری انسان پر نہیں ہے، اگرچہ وہ سب انسان کے کام آنے والے ہیں اور انسان مختلف پہلوؤں سے ان سے فائدہ بھی اٹھاتا ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، حقیقت یہ ہے کہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے خزانے ہمارے پاس نہ ہوں. وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ، لیکن ہم اس کو ایک معین اندازے سے ہی اتارتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے خزانے تو بہت وسیع ہیں لیکن زمین میں جو اللہ تعالیٰ اتارتے ہیں ایک مقررہ اندازے کے مطابق، ضرورت کے مطابق ہی اس کو زمین میں اللہ تعالیٰ نازل کرتے ہیں. وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ، اور ہم ہی ہواؤں کو بار آور بنا کر چلاتے ہیں، یعنی بادل لے کر یہ ہوائیں آتی ہیں اور برساتی ہیں. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، پھر ہم آسمان سے پانی برساتے ہیں. فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ، اور تمہیں اس سے سیراب کرتے ہیں ان پانی سے. وَمَا أَنتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ، اور تم اس کے یہ ذخیرہ جمع کر کے نہیں رکھ سکتے تھے، یعنی
ان پانی کا ذخیرہ تم نہیں جمع کر کے رکھ سکتے تھے کہ اس طرح سے بادل آتے اور یہ پانی برساتے. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ. چنانچہ اس میں کچھ شک نہیں کہ ہم ہی ہیں کہ زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی ہیں کہ مارتے ہیں. وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ. اور سب کے وارث بھی ہم ہی ہیں, یعنی ہم ہی باقی رہ جائیں گے اور سب کو آنا بھی ہمارے پاس ہے. اگر کسی نے کسی اور سے کوئی امید باندھ رکھی ہے تو پھر وہ اس وہم سے نکل آئے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ. ہم ان کو بھی جانتے ہیں جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. اور ہم ان کو بھی جانتے ہیں جو بعد میں آنے والے ہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ. یقیناً آپ کا رب ہی ہے جو ایک دن ان سب کو اکٹھا کر لے گا. اِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. اس لیے کہ وہ حکمت والا ہے اور کمال علم والا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ. اب یہاں سے قصہ آدم و ابلیس کو اللہ تبارک تعالیٰ پھر تیسری مرتبہ قرآن حکیم میں بیان فرما رہے ہیں. اس سے پہلے ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے اور پھر انتہائی تفصیل سے ہم سورہ الاعراف میں پڑھ چکے, اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ اس قصے کو قرآن حکیم میں 7 مرتبہ بیان کیا ہے. تیسری مرتبہ اللہ تبارک تعالیٰ نے یہاں پر بھی بیان کیا, جس سے اصل میں یہ بتانا مقصود ہے کہ انسان کو اس دنیا میں کیوں تخلیق کیا گیا اور اس کو جس امتحان میں برپا کیا گیا ہے اس امتحان کی نوعیت در حقیقت کیا ہے. اللہ تعالیٰ اس کا بیان یہاں پر کر رہے ہیں کہ ان لوگوں کا معاملہ تو یہ ہے کہ یہ شیطان کے فریب میں آئے ہوئے لوگ ہیں. لہذا ابھی نے یاد دلاؤ کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ, کہ ہم نے انسان کو صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ سے تخلیق کیا. یہ بڑا منفرد لفظ ہے جو یہاں پر آیا ہے, اور اس صورت میں یہاں پر یہ 3 مرتبہ اللہ تعالیٰ اسی لفظ کو بیان کریں گے کہ ہم نے انسان کو سڑے ہوئے گارے کی کھن کھناتی مٹی سے بنایا. اندازہ ہوتا ہے کہ اس کی صورت غالباً یہ ہوئی کہ دریاؤں اور سمندروں کے کنارے کی کیچڑ میں کسی جگہ نطفے کی قسم کی کوئی چیز پیدا ہوئی جس کے اوپر کی کیچڑ خشک ہو کر بیزے کی شکل اختیار کر گئی. تو قرآن نے اسی کو کھن کھناتی مٹی سے تعبیر کیا. تخلیق کے مختلف مراحل سے گزار کر انسان اسی انڈے سے اسی طرح نمودار ہو گیا جس طرح انڈوں سے بچے نکلتے ہیں, اور اندازہ ہوتا ہے کہ تمام جاندار پہلے مرحلے میں غالباً اسی طریقے سے پیدا کیے گئے. یعنی ان کا جو جسمانی وجود ہے تمام جاندار کا بشمول انسان, اس کے جسمانی وجود کی حقیقت یہی ہے, وہ اسی طریقے کی مٹی سے پیدا ہوا. کہ ہم نے انسان کو سڑے ہوئے گارے کی کھن کھناتی مٹی سے پیدا کیا. من صلصال من حمإ مسنون. اور والجان خلقناه من قبل من نار السموم. اور اس سے قبل جنوں کو لو کی لپٹ سے پیدا کیا, یعنی آگ کی جو لو ہوتی ہے اس کی لپٹ سے پیدا کیا. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ. اور یاد کرو اس وقت کو کہ جب آپ کے رب نے فرشتوں سے کہا تھا کہ اِنِّي خَالِقُمْ بَشَرًا مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ, کہ میں سڑے ہوئے گارے کی کھن کھناتی مٹی سے ایک بشر پیدا کر رہا ہوں, ایک انسان پیدا کر رہا ہوں. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ, تو جب میں اس کو ہر لحاظ سے درست کر لوں, اس کی نوک پلک سنوار لوں. وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں. یعنی یہ تو انسان کا ایک جسمانی وجود ہے جو کہ مٹی سے پیدا کیا گیا, اور ایک اس کا روحانی وجود ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے آپ سے منسوخ کر رہے ہیں کہ میں اس کو جب اپنی روح میں سے پھونکوں. تو اب یہ مسجود ملائک بنا کہ فقعوا له ساجدین, تو تم سب کے سب اس کے آگے سجدہ ریز ہو جانا, سجدے میں گر پڑنا. یعنی جب تم اس کے اندر یہ وجود دیکھو کہ اس کے اندر ایک روحانی وجود داخل ہو گیا ہے جو کہ درحقیقت جس کی نسبت مجھ سے ہے. اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں کہ میں روحی اپنی روح میں سے جب میں اسے پھونک دوں, تو اب یہ درحقیقت یہ اب انسان بن گیا, تو لہذا اب تم اس کے آگے سجدہ ریز ہو جانا. یہ محض اس مٹی سے بنا ہوا حیوانی وجود نہیں ہے, یعنی سارے کے سارے حیوان تو درحقیقت اسی طریقے سے کھن کھناتی ہوئی مٹی سے پیدا ہوئے, انسان کا بھی جسمانی وجود اسی طریقے سے پیدا ہوا, لیکن یہ مسجود ملائک اس وقت بنا کہ جب اللہ تعالیٰ نے اس بات کو بیان کیا کہ جب میں اپنی روح میں سے پھونک دوں. تو گویا کہ ہمارے اندر ایک شے ایسی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوئی ہے. اس پیکر خاکی میں ایک شے ہے جو تیری ہے, میرے لیے مشکل ہے اس شے کی نگہبانی. تو یہ روحانی وجود ہے
اس کو پروان چڑھانا، اس کی پرورش کرنا اور اس کی تربیت کرنا، درحقیقت یہ مطلوب و مقصود ہے۔ تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ جب میں اپنی روح میں سے پھونک دوں تو پھر تم سب سجدے میں گر جانا۔ ظاہر ہے یہ حکم جو ہے وہ ایک امتحان کے لیے دیا گیا تھا، اس سے مقصود یہ تھا کہ آدم پر واضح ہو جائے کہ اصلی سرفرازی درحقیقت نور یا نار سے پیدا ہونے میں نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری میں ہے۔ فسجد الملائکہ تو کلہم اجمعون، تو ہوا یہ کہ تمام فرشتے سجدے میں گر پڑے الا ابلیس، سوائے ابلیس کے۔ اور قرآن میں یہ بات صراحت سے موجود ہے کہ ابلیس درحقیقت جنات میں سے تھا، اور اس سے بھی یہ بات آپ سے آپ واضح ہو گئی کہ جنات چونکہ اپنی خلقت کے لحاظ سے فرشتوں سے زیادہ دور نہیں ہیں، وہ آگ کی لپٹ، لو کی لپٹ سے پیدا ہوئے اور فرشتے نور سے پیدا ہوئے، تو اس لیے انہیں جب سجدے کا حکم دیا گیا تو علی سبیل التغلیب جنات بھی اسی حکم میں شامل تھے، لیکن جنات میں سے ایک ابلیس، اس نے سجدے سے انکار کر دیا، ابا ان یکون مع الساجدین، اس نے انکار کر دیا کہ وہ سجدہ کرنے والوں میں سے ہو۔ قالا یا ابلیس ما لک الا تکون مع الساجدین، تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا اے ابلیس تمہارا کیا معاملہ ہے کہ تم سجدہ کرنے والوں میں شامل نہیں ہوئے؟ قالا لم اکل لے اسجدہ لے بشر، تو ابلیس نے جواب دیا کہ میں وہ نہیں ہوں کہ ایک ایسے بشر کو سجدہ کروں، خلقتہ من صلصال من حمإ مسنون، جسے تو نے سڑے ہوئے گاڑے کی کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا۔ یعنی ابلیس نے درحقیقت صرف انسان کا وہ جسمانی وجود ہی دیکھا۔ قالا فخرج منہا فإنک رجیم، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا یہ بات ہے تو نکل جا یہاں سے، گیٹ آؤٹ، اس لیے کہ تو راندہ درگاہ ہے، رجیم ہے۔ وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، اور تجھ پر روز جزا تک لعنت ہے۔ قَالَ رَبِّ فَأَنْزِلْنِي إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، تو ابلیس نے کہا کہ اے رب مجھے اس دن تک کے لیے مہلت دے دے جب لوگ اٹھائے جائیں گے۔ قَالَ فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنذَرِينَ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا تو بھی انہیں میں سے جنہیں مہلت دی گئی۔ إِلَى يَوْمِ الْوَقْتِ الْمَعْلُومِ، اس مقررہ وقت کے دن تک کے لیے۔ قال ربی بما اغویتنی، تو اس نے کہا کہ اے رب جیسا تو نے مجھے اغوا کیا ہے، مجھے گمراہ کیا ہے، راستے سے ہٹا دیا، یعنی اس نے یہ سارا قصور اللہ تعالیٰ پر جڑ دیا کہ میری کوئی غلطی نہیں بلکہ تو نے ہی مجھے راستے سے ہٹا دیا۔ لَأُزَيَّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ، تو اسی طرح اب میں بھی ان کے لیے، یعنی ان انسانوں کے لیے، زمین میں، ارض میں، اس دنیا میں دل فریبیاں پیدا کروں گا، یعنی اس کو بڑا مزین کروں گا، بڑا اٹریکٹو بنا دوں گا انسانوں کے لیے کہ وہ اسی دنیا کو سب کچھ سمجھنے بیٹھ جائیں گے۔ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، اور سب کو میں گمراہ کر کے رہوں گا۔ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، اور ان میں سے تیرے منتخب بندوں کے سوا، یعنی سوائے تیرے ان منتخب بندوں کے جو کہ خاص ہیں، جو تیرے بندے ہیں۔ قَالَ هَذَا صِرَاطٌ عَلَيَّ مُسْتَقِيمٌ، اس نے لفظ استعمال کیا عِبَادَكَ اور مخلصین، خالص بندے، تیرے خالص بندے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی جواب دیا کہ یہ بندگی کا راستہ جو ہے در حقیقت ایک سیدھا راستہ ہے جو کہ مجھ تک پہنچانے والا ہے۔ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، میرے بندوں پر تیرا ہرگز کوئی زور نہیں چلے گا۔ الا من اتبعک من الغاوین، تیرا زور تو صرف انہی پر چلے گا جو بہکے ہوئے لوگوں میں سے تیری پیروی کریں گے۔ یعنی اس سے یہ بات واضح ہو گئی کہ شیطان در حقیقت انہی کو گمراہ کر سکتا ہے جو خود گمراہ ہونا چاہتے ہیں، اور اللہ کے جو بندے گمراہی سے بچنے کا ارادہ کر لیں اور سیدھی راہ کے سچے طالب بن کر زندگی بسر کریں، ان پر شیطان کی ترغیبات کبھی اس درجے میں اثر انداز نہیں ہوتی کہ وہ کسی ایسی گمراہی میں پڑ جائیں جو باعث ہلاکت ہو۔ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ، اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اور ان سب کے لیے جہنم کا وعدہ ہے، ان سب کو میں جہنم میں واصل کروں گا۔ لہا سب اتو ابواب، وہ جہنم کے اس کے سات دروازے ہوں گے۔ لکل باب منہم جزء مقسوم، ہر دروازے کے لیے ان میں سے ایک حصہ خاص کر دیا جائے گا۔ یعنی کوئی اس غلط فہمی میں نہ رہے کہ اتنے بے شمار اور بے نہایت مخلوق کو سزا دینے کے لیے ایسی وسیع جہنم کہاں سے اللہ تعالیٰ پرووائڈ کر سکیں گے جو سب کو اپنے اندر سمیٹ لے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے مجرموں کو سزا دینے کے لیے بڑی وسیع جہنم تیار کر رکھی ہے جس میں سات دروازے، سات پھاٹک ہوں گے، اور اس کے ہر پھاٹک سے جہنمیوں کے گروہ الگ الگ داخل ہو رہے ہوں گے۔ ان المتقین فی جناتی و عیون، اس کے برعکس
جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں، تقوی کی روش اختیار کرنے والے ہیں، وہ باہوں اور چشموں میں ہوں گے۔ ادخلوها بسلام آمنین، ان سے کہا جائے گا ان میں سلامتی کے ساتھ بے خوف ہو کر رہو، اس جنت میں اب تم اطمینان سے بے خوف ہو کر رہو۔ ونذانا ما فی صدورہم من غل، اور ان کے سینوں کی قدورتیں جو کچھ بھی رہی ہوں گی ہم نکال دیں گے۔ یعنی آپس میں اگر کوئی قدورتیں، کوئی بغض رہا ہوگا دو جنتیوں کے درمیان، تو اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں اسے بھی ہم رفع کر دیں گے، نکال دیں گے۔ اخوانا علی اسرر متقابلین، وہ آمنے سامنے تختوں پر بھائی بھائی کی طرح بیٹھے ہوئے ہوں گے۔ لا یمسہم فیہا نصب، انہیں وہاں نہ تو کوئی تکان لاحق ہوگی، وما ہم منہا بمخرجین، اور نہ ہی وہ وہاں سے اب نکالے جائیں گے جنت سے۔ نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندوں کو بتا دیجئے کہ یہ میں ہوں کہ بڑا ہی بخشنے والا ہوں اور میری شفقت بڑی ابدی ہے۔ وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْعَلِيمُ، اور یہ بھی کہ میرا عذاب ہی بڑا دردناک عذاب ہے۔ یعنی ایک طرف تو میں بخشنے والا بھی ہوں، اور دوسری طرف یہ پہلو بھی رہے کہ اگر میں عذاب دیتا ہوں تو میرا عذاب بھی بہت سخت ہے۔ یعنی یہ دونوں صفات اللہ تعالیٰ کی بڑی متوازن انداز سے انسان کے ذہنوں میں رہنی چاہیے۔ وَنَبِّهُمْ عَنْ ضَيْفِ إِبْرَاهِيمَ، یہ فرشتوں کو دکھانے کا مطالبہ کرتے ہیں نا، تو انہیں یہ حقیقت سمجھانے کے لیے ابراہیم علیہ السلام کا کے مہمانوں کا قصہ سنائیے۔ یعنی وہ جو فرشتے بطور مہمان ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تھے، ان کا واقعہ ذرا انہیں سنائیے۔ اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما، جب وہ اس کے پاس ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تو انہوں نے کہا کہ آپ پر سلامتی ہو۔ قالا انا منکم وجلون، ابراہیم علیہ السلام نے کہا، ان کے رویے میں ابراہیم علیہ السلام نے کچھ اجنبیت دیکھی، تو کہا کہ ہمیں تم لوگوں سے اندیشہ محسوس ہو رہا ہے۔ قالوا لا توجل، فرشتوں نے کہا کہ بالکل اندیشہ نہ کرو، انا نبشرک بغلام علیم، ہم آپ کو ایک ذی علم لڑکے کی بشارت دے رہے ہیں۔ اسحاق علیہ السلام کا تذکرہ عام طور پر آتا ہے تو غلام علیم کے الفاظ سے آتا ہے، ان کے صفت کے ایک علم والے لڑکے کی بشارت دے رہا ہوں، اور اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ آتا ہے تو غلام حلیم، ایک حلم والے بردبار لڑکے کی بشارت دے رہا ہوں، اس تذکرے سے آتا ہے قرآن حکیم میں عام طور پر۔ کالا ابشر تمونی علی مسنی الکبر، ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیا تم مجھے بشارت دے رہے ہو جبکہ مجھ پر بڑھاپا آ چکا ہے، فبما تبشرون، تو بھلا اب یہ کس چیز کی بشارت ہے، کیسی بشارت دیتے ہو کہ جبکہ میں اب بوڑھا ہو چکا ہوں کیا اس عمر میں میرے یہاں اولاد ہوگی؟ قالوا بشرناک بالحق، تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے آپ کو حق کے ساتھ یہ بشارت دی ہے، فلا تکن من القانتین، تو اس لیے آپ مایوس نہ ہوں۔ قال ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون، ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ اپنے رب کی رحمت سے تو گمراہوں کے سوا کون ہے کہ جو کہ مایوس ہوتا ہے۔ قال فما خطبکم ایھا المرسلون، پھر ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کہ اے بھیجے ہو، اے رسولو، پھر اب تمہارا کیا ارادہ ہے، تمہاری کیا مہم ہے؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین، انہوں نے جواب دیا کہ ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں، یعنی وہی لوط علیہ السلام کے قوم کی طرف۔ الا علی لوط، صرف لوط کے لوگ ہی جو ہے وہ مستثنا ہوں گے، یعنی ان پر ایمان لانے والے۔ انا لمنجوہم اجمعین، ان سب کو ہم لازمن بچا لیں گے، الا امرأته، سوائے اس کی بیوی کے، قدرنا انہا لمن الغابرین، تو ہم نے تو ٹھہرا لیا ہے کہ وہ انہی میں سے ہوگی جو پیچھے رہ جائیں گے۔ لوط علیہ السلام کے بارے میں ہمیں معلوم ہے، ان کا تذکرہ پہلے بھی آ چکا ہے، کہ یہ ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے، اور ان کی قوم اس علاقے میں رہتی تھی جو شام کے جنوب میں عراق اور فلسطین کے درمیان واقع ہے، یہ آج کل شرق اردن کہلاتا ہے۔ بائبل میں ان کے سب سے بڑے شہر کا نام صدوم بتایا جاتا ہے۔ ان کی بیوی کا ذکر یہاں اور بعض دوسرے مقامات پر بھی جس اسلوب میں ہوا ہے اس سے بھی یہ اشارہ ملتا ہے کہ ان کی شادی اسی قوم کے اندر ہوئی تھی، اور اسی لحاظ سے وہ پھر اب اسی قوم کا ایک فرد بن گئے تھے۔ یعنی اصلاً یہ اس قوم کے نہیں تھے، بلکہ ان کی شادی چونکہ اس قوم میں ہوئی تھی تو لہذا پھر وہ اس قوم کے فرد بن گئے۔ فلما جاء آل لوط المرسلون، پھر جب یہ فرشتے لوط کے لوگوں کے پاس پہنچے، قال انکم قوم منکرون، تو لوط علیہ السلام نے کہا کہ تم کچھ اجنبی سے لوگ معلوم ہوتے ہو۔ قالوا بل جئناک بما کانوا فیہ یمترون، تو فرشتوں نے جواب دیا کہ نہیں، بلکہ ہم آپ کے پاس وہی چیز لے کر آ گئے ہیں جس میں یہ شک کر رہے تھے، یعنی وہ عذاب ہم لے کر آ گئے ہیں۔ وَآتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، ہم آپ کے پاس ایک قطعی حکم لے کر آئے ہیں اور ہم بالکل سچے ہیں۔
فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِنَ اللَّيْلِ، لہذا اب آپ کچھ رات رہے اپنے گھر والوں کے ساتھ یہاں سے نکل جائیں، وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ، اور ان کے پیچھے پیچھے آپ چلیں، یعنی آپ کی قوم آگے، یعنی آپ پر ایمان لانے والے آگے آگے ہوں اور پیچھے پیچھے آپ ان کے چلیں، وَلَا يَلْتَفِتْ مِنْكُمْ أَحَدْ، اور تم میں سے کوئی بھی پلٹ کر نہ دیکھے، پیچھے پلٹ کر نہ دیکھے، وَامْضُوا حَيْثُ تُؤْمَرُونَ، اور وہاں چلے چلے جہاں تم سب کو جانے کی ہدایت کی جا رہی ہے، وَقَضَيْنَا إِلَيْهِ ذَلِكَ الْأَمْرَ، اور ہم نے اس کو اپنا یہ فیصلہ پہنچا دیا کہ اَنَّ دَابِرَ هَٰؤُلَاءِ مَقْطُوعٌ مُصْبِحِينَ، کہ صبح ہوتے ہی ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جائے گی، وَجَاءَ أَهْلُ الْمَدِينَةِ يَسْتَبْشِرُونَ، اور اس سے پہلے یعنی فرشتوں کے اس گفتگو سے پہلے کا یہ واقعہ بیان کیا جا رہا ہے کہ پھر یہ ہوا کہ لڑکوں کو لوط کے گھر آتے جب انہوں نے دیکھا، ان بدماشوں نے، قوم لوط کے لوگوں نے، تو شہر کے لوگ خوشیاں مناتے ہوئے آ پہنچے کہ اب ہمارے پاس کچھ لڑکے کی شکل میں جوان لڑکے آئے ہیں، قال ان ہؤلاء ضیفی فلا تفضحون، تو لوط علیہ السلام نے کہا یہ میرے مہمان ہیں اس لیے میری اب فضیحت نہ کرو، یعنی جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ واقعہ پہلے ہوا تھا، اس سے پہلے جو کہ اس سے پہلے آ چکا ہے، یعنی پہلے وہ آئے اور لوط علیہ السلام نے ان کو نہیں پہچانا تھا کہ یہ فرشتے ہیں جو کہ عذاب لے کر آئے ہیں، تو اس کے بعد پھر جب یہ معاملہ ہوا تو پھر یہ ہے کہ ان فرشتوں نے ان کو آگاہ کیا لوط علیہ السلام کو کہ ہم فرشتے ہیں، یہ ہاتھ تم کو نہیں لگا سکتے، تو اس واقعے کو اللہ تعالیٰ بعد میں بیان کر رہے ہیں جو کہ پہلے ہوا تھا، تو لوط علیہ السلام نے یہ کہا کہ یہ میرے مہمان ہیں، ان کے سامنے تم میری اس طرح کی فضیحت نہ کرو، وَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تُغْزُونَ، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، اللہ سے ڈرو اور مجھے رسوا نہ کرو، قَالُوا أَوَلَمْ نَنْهَكَ عَنِ الْعَالَمِينَ، تو ان کی قوم کے لوگوں نے کہا کہ کیا ہم نے تمہیں باہر کے سب لوگوں سے روک نہیں دیا تھا کہ ان کے اور ہمارے درمیان تم رکاوٹ نہ بنا کرو، یعنی جو بھی باہر سے لوگ آئیں گے ہم جو چاہیں ان کے لیے کریں، آپ کون ہوتے ہیں ہمارے اور ان کے درمیان رکاوٹ بننے والے، ہم نے پہلے نہیں کہہ دیا تھا یہ ساری کی ساری باتیں، قال ہاؤ لائے بناتی ان کن تم فائلین، لہذا پھر لوط علیہ السلام نے انتہائی عاجز ہو کر پھر کہا کہ اگر تمہیں کچھ کرنا ہے تو یہ میری بیٹیاں موجود ہیں، یعنی یہ حضرت لوط علیہ السلام کی طرف سے کوئی بیٹیوں کی پیشکش نہیں تھی بلکہ یہ اپنی قوم کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے لوط علیہ السلام کی ایک آخری تدبیر تھی کہ اگر ان لوگوں کے اندر اخلاقی حس کی کوئی ذرا سی بھی رمق ہوتی تو وہ سوچ سکتے تھے کہ ایک یہ شخص ہے جو اپنے مہمانوں کی عزت بچانے کے لیے اپنی عزت تک خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار ہے، کہ وہ اپنی بیٹیاں بھی پیش کرنے کے لیے تیار ہے، اور ایک ہم ہیں کہ اس کی اور اس کے مہمانوں کی عزت کے بالکل درپے ہو گئے ہیں، لَأَمْرُكَ اے جان کی قسم اے لوط، یعنی اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کو مخاطب کر کے کہا کہ اس وقت یہ اپنی سرمستی میں اندھے ہو رہے ہیں، یعنی جب معاملہ اس حد کو پہنچ گیا کہ حضرت لوط علیہ السلام کا یہ آخری حربہ بھی ان بدماشوں پر کوئی کارگر ثابت نہیں ہوا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو نہایت پیار کے انداز میں تسلی دی کہ تمہاری جان کی قسم یہ لوگ اپنی بدمستی میں اندھے ہوتے ہوئے جا رہے ہیں، مطلب یہ ہے کہ اب یہ راہ پر آنے والے لوگ نہیں ہیں، تو آپ ان کے پیچھے ہلکان نہ ہو، اب اللہ کا عذاب ہی ہے کہ جو کہ ان کا فیصلہ کرے گا، فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُشْرِقِينَ، ہم نے لوط علیہ السلام کو تسلی دی اور پھر دن نکلتے ہی ان کو ہماری ڈانٹ نے، ہماری ایک چیخ نے آ پکڑا، یعنی وہ جو عذاب آیا اس کے اندر گرج اور چمک بھی تھی، کڑک بھی تھی، تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک ڈانٹ سے تعبیر کر رہے ہیں کہ اس ڈانٹ نے پھر ان کو آ پکڑا، فَجَعَلْنَاهَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا، اور ہم نے وہ بستی اوپر تلے کر ڈالی، وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ، اور ان پر پکی ہوئی مٹی کے پتھروں کی بارش برسا دی، اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّلْمُتَوَسِّمِينَ، بے شک اس سرگزشت میں ان لوگوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو بصیرت حاصل کرنے والے ہوں، وَإِنَّهَا لَبِسَبِيلِ مُقِيم، اور یہ بستی ایک عام گزرگاہ پر واقع ہے، یعنی صدوم اور امورا کی یہ بستیاں حجاز اور شام کے تجارتی راستوں پر واقع تھی، دونوں ملکوں کے تجارتی قافلوں کے لیے یہ راستہ عام گزرگاہ تھا، اس سے قافلے گزرتے تو لوگ تباہی کے آثار کو دیکھتے تھے کہ جو کہ اس علاقے میں آج بھی بالکل نمایاں ہیں، اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّلْمُؤْمِنِينَ، بے شک ان میں ایمان والوں کے لیے بھی بڑی نشانیاں ہیں، وَإِنْ كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ، اسی طرح بن والے بھی یقیناً ظالم تھے، اس سے مراد قوم شعیب ہے، پچھلی صورت میں بیان ہو چکا ہے کہ شعیب علیہ السلام مدین والوں کی طرف بھیجے گئے تھے، اس بستی کے قریب ایک بہت بڑا بن تھا، عربی زبان میں جھاڑی اور بن کے لیے ایکا کا لفظ آتا ہے، یہاں پر بھی لفظ ایکا آیا، تو یہاں چونکہ مخاطبین کو عذاب الہی کے ان زمینی نشانات کی طرف اصل میں توجہ دلائی جا رہی ہے جنہیں وہ اپنی تجارتی سفروں میں دیکھتے تھے،
اس لیے قوم شعیب کا ذکر اصحاب الائکہ کے الفاظ سے ہوا، اور ابھی ہم آگے دیکھیں گے کہ قوم ثمود کا ذکر اصحاب الحجر سے کیا جائے گا۔ فانتقمنا منہم، سو ہم نے ان سے بھی انتقام لیا، یعنی ان کو بھی عذاب میں مبتلا کیا۔ وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامِ مُبِينَ، اور یہ دونوں بستیاں کھلی شاہراہ پر واقع ہیں، یہ صدوم کی بھی بستیاں جس میں حضرت لوط علیہ السلام بھیجے گئے، اور یہ حضرت شعیب علیہ السلام کی بستیاں مدین، یہ دونوں ان کے کھلی شاہراہوں پر واقع تھے، یہ دیکھ سکتے تھے۔ وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ، اور اسی طرح ہجر والے نے بھی رسولوں کو جھٹلایا، یعنی صالح علیہ السلام کی قوم، قوم ثمود۔ ہجر شمال عرب اور شام کے درمیانی علاقے کو کہتے ہیں، قوم ثمود کا یہی مسکن تھا۔ وَآتَيْنَاهُمْ آيَاتِنَا فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، ہم نے ان کو اپنی نشانیاں دی مگر وہ ان سے اعراضی کرتے رہے۔ وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ، ان کا معاملہ یہ تھا کہ وہ پہاڑوں کو تراش کر گھر بناتے تھے اور ان میں چین سے رہتے تھے، یعنی پہاڑ کاٹ کر اس میں رہتے تھے، سمجھتے تھے کہ ہم پر کیا عذاب آ سکتا ہے، ہم تو پہاڑوں کے اندر رہتے ہیں۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ، تو پھر ان کو بھی صبح ہوتے ہی ہماری ایک ڈانٹ نے آ پکڑا۔ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، تو ان کے بھی کچھ کام نہ آیا جو بھی وہ کماتے رہے ہیں۔ اب یہاں سے آخر تک یہ خاتمہ کلام ہے، اور اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف التفات ہے، اور آپ کو تسلی دی جا رہی ہے کہ وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ، ہم نے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمین اور آسمان کو اور ان کے درمیان سب چیزوں کو حق کے ساتھ ہی پیدا کیا ہے، کسی مقصد کے ساتھ ہی پیدا کیا ہے۔ وَأَنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ، اور اس میں کچھ شک نہیں کہ قیامت آنے والی ہے۔ فَصَّحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ، اس لیے ان کے ساتھ بڑی خوبصورتی سے، خوبی سے درگزر کر لیجئے۔ یعنی خوبصورتی سے درگزر کا مطلب یہ ہے کہ ان کی شرارتوں سے بددل اور مایوس مت ہوں، نہ ان کی بیہودہ باتوں کا آپ جواب دیں، اور نہ اپنے فرض دعوت و تبلیغ سے کنارہ کش ہوں، بلکہ اپنے کام میں آپ لگے رہیے اور ان کا معاملے کو اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیجیے۔ اِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ، یقیناً آپ کا رب ہی بڑا خلاق اور بڑا علم والا ہے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، اور ہم نے آپ کو 7 مثانی یعنی قرآن عظیم عطا کیا، یعنی قرآن جیسی دولت اور نعمت عظمیٰ عطا کر دی ہے جو 7 مثانی کا مجموعہ ہے۔ لفظ مثانی مثنیٰ کی جمع ہے، اس کے معنی ہیں وہ چیز جو کہ دو کے ہوں، جوڑے جوڑے جو ہوں اس کو مثنیٰ کہتے ہیں۔ اس مثانی کا ترجمہ دہرائی جانے والی ہے، جیسے بعض اوقات کر دیا جاتا ہے، یہ بالکل ٹھیک نہیں، بلکہ یہ مثنیٰ کی جمع ہے جس کے معنی ہے دو۔ تو لہٰذا 7 مثانی سے قرآن میں صورتوں کے وہ مجموعے مراد لیے گئے ہیں جس کا کہ ہم تذکرہ کرتے رہتے ہیں کہ یہ قرآن حکیم 7 صورتوں کے مجموعے یعنی 7 باب پر مشتمل ہے، اور ہر صورت مضمون کے لحاظ سے اپنا ایک جوڑا اور ایک مثنیٰ رکھتی ہے، اور دونوں میں اسی طرح کی پھر مناسبت ہے جس طرح کی مناسبت زوجین میں ہوتی ہے۔ اس سے مستثنیٰ بھی چند صورتیں ہیں، جن میں جیسے سورہ فاتحہ پورے قرآن کے لیے بمنزلہ دیباچہ ہے، تو لہذا یہ اس سے مستثنیٰ ہے۔ تو یہ مجموعے جیسا کہ میں نے عرض کیا تعداد میں 7 ہیں، انہیں ہم قرآن کے ابواب بھی کہہ سکتے ہیں، ہم کہتے رہے ہیں۔ تو قرآن کی تمام صورتیں آپس میں اسی طرح جوڑا بنا کر، توام بنا کر، اور انہی ابواب کی صورتوں میں مرتب کی گئی ہیں۔ قرآن کے بارے میں یہی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد سے بھی واضح ہوتی ہے کہ جس میں آپ نے سورہ فاتحہ کو سورہ مثانی اور قرآن عظیم قرار دیا، اس لیے کہ سورہ فاتحہ کی حیثیت پورے قرآن کے دیباچے کی ہے، مقدمے کی ہے، اور اس میں وہ تمام مطالب بالاجمال سمٹ آئے ہیں جو پورے قرآن میں تفصیل کے ساتھ بیان ہوئے ہیں۔ گویا اس نگینے کے اندر قرآن عظیم کا پورا شہرستان معنی بند ہے۔ تو اس پہلو سے یہ سورہ فاتحہ بھی سورہ مثانی بھی ہے اور قرآن عظیم بھی ہے، تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ فاتحہ کو سورہ مثانی کہا۔ یعنی اس سے یہ مراد نہیں ہے کہ سورہ فاتحہ کی 7 آیتیں ہیں، سورہ فاتحہ کی 7 آیتیں ہیں بھی نہیں، اگر بنظر غائے دیکھا جائے تو اس کے صرف 6 آیتیں ہیں۔ اور مثانی سے مراد جیسا کہ دہرائی جانے والی لے لیا جاتا ہے، تو مثانی کا ترجمہ درحقیقت دہرائی جانے والی نہیں ہے بلکہ دو کر کے جوڑے۔ تو لہٰذا اس کا صحیح ترجمہ ہوگا کہ ہم نے آپ کو 7 مثانی جوڑے یعنی قرآن عظیم عطا کر دیا ہے۔ لا تمدن عینیک الا ما متعنا به ازواجا منہم، آپ ان چیزوں کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھیں جو ہم نے ان کے مختلف گروہوں کو دے رکھی ہے۔ یعنی آپ کو قرآن جیسی عظیم دولت دی ہے، تو ان کے مختلف گروہوں کو جو ہم نے دنیاوی مال و اسباب دے رکھا ہے، ان کی طرف
آپ اپنی نظریں نہ دوڑائیں ان کو, ان کی طرف آپ اپنی آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھیں, ولا تحزن علیہم, اور ان کی حالت پر آپ غم بھی نہ کریں, واغفظ جناحک للمومنین, اور اپنی شفقت کے بازو البتہ ان اہل ایمان پر آپ جھکائے رکھیں. وقل انی انا النذیر المبین, اور نہ ماننے والوں سے کہہ دیجئے کہ میں تو ایک کھلا ہوا خبردار کرنے والا ہوں, کما انزلنا علی المقتسمین, ہم نے اسی طرح ان بانٹ دینے والوں پر بھی اتارا تھا, الذین جعلوا القرآن عظیم, جنہوں نے اپنے قرآن کو بانٹ کر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. یعنی اشارہ یہود کی طرف ہے کہ جنہوں نے اپنے قرآن یعنی تورات کو حصوں میں بانٹ دیا, پھر بعض کو چھپایا اور بعض کو ظاہر کیا. یہ وہی فعل ہے جسے سورہ انعام کی آیت نمبر 51 میں بیان کیا ہے کہ تجعلونہ قراطیس, کہ انہوں نے اس کے ورق ورق کر دیے. فوربک لنسألنہم اجمعین, اس لیے آپ کی رب کی قسم ہم ان سب سے ضرور پوچھیں گے, اما کانوا یعملون, جو بھی وہ عمل کرتے رہے ہیں. فاصدع بما تؤمر, تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو جو حکم ملا ہے اس کو تو آپ کھول کر واضح کر کے سنا دیجئے. وعرض عن المشرکین, اور ان مشرکوں سے اعراض کیجئے, آپ تو ڈنکے کی چوٹ پر اس بات کو بیان کر دیجئے. انا کفیناک المستہزئین, آپ کی طرف سے ہم ان مذاق اڑانے والوں سے نمٹنے کے لیے کافی ہیں. الذین یجعلون مع اللہ الہاً آخر, وہ لوگ کے جو کہ اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو بھی شریک قرار دے دیتے ہیں. فسوف یعلمون, پھر وہ عنقریب جان لیں گے. ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون, ہمیں معلوم ہے کہ جو کچھ یہ کہتے ہیں اس سے آپ کا دل تنگ ہو رہا ہے, آپ کا سینہ بھیجتا ہے. فسبح بحمد ربک وکن من الساجدین, تو پس آپ اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتے رہیے اور سجدہ کرنے والوں میں شامل ہوئیے, سجدہ کرنے والے بن جائیے. وعبد ربک حتی یاتیک الیقین, اور اپنے رب کی بندگی میں لگے رہیے, اسی کی عبادت کیجیے یہاں تک کہ آپ کے پاس وہ یقین کی گھڑی آ پہنچے, وہ جو یقینی وقت ہے وہ آ جائے, یعنی وہ عذاب آ جائے. اس وقت تک آپ جو ہے اللہ تعالیٰ کی بندگی کی روش اختیار کیجیے اور اپنے کام کو جاری رکھیے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے کلام کا فہم عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین والمسلمات.